بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میرا نام فاطمہ سلیم ہے اور میرا تعلق گورنمنٹ ڈگری کالج برائے خواتین سرڈن بہاولپور سے ہے. ہمارا آج فرسٹ سیمسٹر اے ڈی بی فرسٹ سیمسٹر کے ساتھ تھرڈ لیکچر ڈرائنگ کا ہے. ڈرائنگ میں آج ہم اسٹڈی کریں گے وائن گلاس, اور ہمارا آج کا میڈیم ہے چارکول. چارکول کے ساتھ ہم اس گلاس کی شیڈنگ کمپلیٹ کریں گے. چار کو زیادہ ہم نے شیڈنگ کمپلیٹ کی.
خوبصورت سیٹی کے ساتھ. خوبصورت شیڈنگ کے ساتھ کمرہ رات کے بھی کمپلیٹ ہوا.